اللہ کے محبوب کی سیرت اور صورت میں کوئی کمی؟ اللہ نے اپنے محبوب کو بنایا ہی ایسا، کوئی کمی چھوڑی نہیں اللہ نے. اللہ اکبر. اللہ فرماتے ہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ساری کائنات کو میں نے بائی آرڈر بنایا، لیکن جب تیری باری آئی میں نے بائی آرڈر نہیں بنایا، میں نے تجھے اپنے دست قدرت سے بنایا اور اس انداز سے بنایا، کانک قد خلقت کما تشاء. میں اپنے ذوق کے مطابق اس کا ترجمہ کرتا ہوں، رب بناتا گیا محبوب پسند کرتا گیا، رب بناتا گیا محبوب پسند کرتا گیا، اس انداز سے اللہ نے بنایا. کیسے بنایا؟ اللہ نے بنا کے تجھ کو نبی، پھر نہ بنایا تجھ سا نبی. خالق کو تیرے حسن پہ کتنا ہی ناز تھا، رب کو بھی بنا کے ناز آیا. میں نے جو چیز بنائی عجیب بنائی، جو چیز بنائی عجیب بنائی، اور جس کی عجیب ہونے کو دیکھ کر سید الملائکہ نوریوں کا سردار، بڑا نورانی، 600 بازوؤں والا، وہی لانے والا جبریل امین، اس کو بھی شوق پڑا کہ مکہ کی گلیوں میں شور برپا ہے، آمنہ کی گود میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے، اور ایسا بچہ آیا ہے کہ کائنات میں کسی نے دیکھا نہیں ہے. اللہ جی اجازت ہو تو میں بھی دیکھ لوں. فرمایا جاؤ جبریل تم بھی دیکھ کے آؤ. جبریل امین آتے ہیں، اللہ کے محبوب کے چہرے انور کو دیکھتے ہیں، دیکھنے کے بعد جبریل امین کا تاثر تو ملاحظہ کیجئے، کیا فرماتے ہیں؟ قلبت مشارق الارض ومغاربہ. دنیا والو، او مکہ والو، تم نے دیکھا کیا؟ تم نے تو مکہ ہی دیکھا ہے، اور کوئی جگہ نہیں دیکھی. میں نے تو ساری کائنات دیکھی ہے، میں نے 1.25 لاکھ انبیاء کا حسن بھی دیکھا ہے، اور ان کے حسن میں سے جناب یوسف کا حسن و جمال بھی دیکھا، لیکن میں قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، لم ارا احدا اجمل اکمل اشرف من محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیدا کرنے والے کی قسم، میری نگاہوں نے محمد جیسا حسین و جمیل نہیں دیکھا. کسی نے فارسی میں اس کا ترجمہ کیا ہے، آفاقہا گر دیدام مہرے بتا ورزیدام، بسیار خوباں دیدام، لیکن تو چیزیں دیگری. میری نگاہوں نے محمد جیسا حسین و جمیل نہیں دیکھا. اللہ نے فرمایا جبریل تو کیسے دیکھتا؟ میں نے محمد جیسا بنایا ہی کوئی نہیں، میں نے محمد جیسا بنایا ہی کوئی نہیں. سنیے سنیے اللہ کے محبوب کو جو اللہ نے حسن دیا، سنیے سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کس انداز میں اپنے شوہر کی تعریف کر رہی ہیں. فرمایا لنا شمس وللآفاق شمس. دنیا والو، میرا بھی ایک سورج ہے، کائنات کا بھی ایک سورج ہے. اپنے شوہر کو کیا کہا؟ بولو سورج. تو سنیے بیویوں سے سورج آتی ہے، تو سی نسوار چھوڑ سو تا سورج آتی ہے. بیوی کے لیے صاف رہنا ضروری، تو خاون کے لیے بھی صاف رہنا ضروری ہے نا. وہ بھی بیوی تب خوش ہوتی ہے کہ خاوند بھی صاف ستھرا ہو. سو تار سے داڑھی تنا نسوارا نال تھپی دی ہوا تے دند پیلے کیتے دی ہوند ہے، بیوی آتی ہے جان چھوڑ دے. لنا شمس وللآفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء. دنیا والو، میرا بھی ایک سورج ہے، کائنات کا بھی ایک سورج ہے. میرا بھی ایک سورج ہے، لیکن کائنات کے سورج سے میرا سورج بہتر ہے. وجہ کیا؟ وشمس الناس تطلع بعد فجری وشمسی تطلع بعد العشاء. تمہارا سورج صبح کے بعد طلوع ہوتا ہے، میرا سورج رات کے اندھیرے میں طلوع ہو جاتا ہے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے میرے ہاتھ سے سوئی گم ہو گئی، گھر میں چراغ نہیں تھا، بیٹری لالٹین کا کوئی انتظام نہیں تھا. اللہ کے محبوب میرے گھر میں تشریف لائے، میں نے گم کردہ سوئی تلاش کر لی. صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم راستے پہ چلتے، ہمیں ٹارچ بیٹری لالٹین کی ضرورت نہیں پیش آیا کرتی تھی، رسول اللہ کی روشنی پر ہم سارا سفر طے کر لیا کرتے تھے.
وہ شان والا پیغمبر آپ کو اللہ نے دیا ہے. پٹی دی پتلونا لاندے ہو لے بندے ہو, کیسا شان والا پیغمبر. ذوق ہو تو میں ذرا چلوں تھوڑا. جی جی آپ کا ذوق, صحت آپ کی اجازت دے تو میں تھوڑا چلتا ہوں انشاءاللہ. اللہ کے محبوب شان والے, اللہ کے محبوب شان والے, کتنے شان والے, کتنے مقام والے, کتنے مرتبے والے. اللہ رب العزت نے 1,25,000 انبیاء کو پیدا کیا, ہر پیغمبر کو حسن بھی دیا, کمال بھی دیا, جمال بھی دیا. کوئی پیغمبر بھی حسن سے خالی نہیں. لیکن اگر سارے انبیاء کو آپ نے ایک گلدستے کی شکل میں دیکھنا ہو تو محمد رسول اللہ کو دیکھ لو. فرمایا لکل نبی فی الانام فضیلت, لکل نبی فی الانام فضیلت و جملتها مجموعۃ لمحمد. ایک ایک خوبی جو ایک ایک پیغمبر کے اندر تھی وہ ساری خوبیوں کا مجموعہ ہے آمنہ کا لال. بلکہ یوں کہوں تو بے جا نہیں ہوگا کہ کائنات حسن جب پھیلی تو لامحدود تھی, جب سمٹی تو تیرا نام بن گئی, جب سمٹی تو تیرا نام بن گئی. سنو اللہ کے محبوب کی شان, اللہ کے محبوب کی خوبصورتی سنیے. ایک شاعر بڑے عجیب انداز میں رسول اللہ کی تعریف اس انداز میں کر رہا ہے, فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا, فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُزْهَرْنَ أَنْوَارُهَا لِلنَّاسِ فِي الظُّلَمِ, فَاقَ النَّبِيِّينَ فِي خَلْقٍ وَفِي خُلُقٍ وَلَمْ يُدَانُوهُ فِي عِلْمٍ وَلَا كَرَمٍ. اللہ کا محبوب سورج کی طرح, باقی انبیاء ستاروں کی طرح. اللہ کا محبوب سورج کی طرح, باقی انبیاء, آپ بولیں گے تو مزہ آئے گا نا, باقی انبیاء ستاروں کی طرح. سورج جب آ جاتا ہے تو ستاروں کی روشنی ماند پڑ جاتی ہے نا, ختم نہیں ہوتی, ماند پڑ جاتی ہے, ستارے چھپ جاتے ہیں. بلکہ اور آسان کر دوں, ستاروں سے کہا کوچ کرو آفتاب منور آ گیا, ستاروں سے کہا کوچ کرو آفتاب منور آ گیا, سب ہی پیغمبر آ گئے, پیغمبروں کا پیغمبر آ گیا. اللہ کا محبوب سورج کی طرح, باقی انبیاء بولو ستاروں کی طرح. یعنی کہ باقی انبیاء بھی موجود ہیں لیکن اب نبوت چلے گی صرف آمنہ کے لال کی صلی اللہ. آج بھی ایک پیغمبر آسمانوں پہ زندہ موجود ہے جسے کیا کہتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام. قرب قیامت میں دمشق کے سفید مینارے پہ اتریں گے, امتی بن کے اتریں گے یا نبی بن کے؟ امتی بن کے اتریں گے. کیا مطلب ہوا کہ اصلی پیغمبر کی بھی ضرورت نہیں رسول اللہ کے ہوتے ہوئے, نقلی کی کیا ضرورت پیش آئی ہے؟ اصلی کی ضرورت نہیں, نقلی کی بھی ضرورت نہیں. عیسیٰ علیہ السلام اصلی پیغمبر ہیں لیکن نبوت کس کی چلے گی؟ قرآن اصلی کتاب ہے, قرآن کے ہوتے ہوئے کسی اصلی کتاب کی بھی کوئی ضرورت؟ موسیٰ علیہ السلام تورات پڑھ رہے ہیں, اللہ کے محبوب غصے سے بھر آئے. صدیق اکبر فرماتے ہیں عمر دیکھتے نہیں ہوں اللہ کے محبوب کتنے غصے میں, فرمایا تو رات پڑھ رہا ہوں نا, کوئی غلط کام تو نہیں کر رہا. اللہ کے محبوب نے سر اٹھایا, فرمایا عمر کیا کر رہے ہو, قرآن کے ہوتے ہوئے تو رات کے پڑھنے کی کوئی ضرورت؟ یہ میرے بھائی موسیٰ پہ اترنے والی سچی کتاب ہے, لیکن قرآن جب موجود ہو کسی اور کتاب کی تلاوت کی ضرورت؟ آپ نے جو جملے ارشاد فرمائے, فرمایا او میرے صحابہ سنو, لو کان موسیٰ حیاً و ادرک امتی ما وسعہ الا اتباعی. آج اگر موسیٰ پیغمبر بھی زندہ ہوتے میری امت کو پا لیتے, میری تابداری کے سوا اس کے لیے بھی کوئی چارہ کار نہیں تھا. حضرت عمر پریشان ہو گئے,
کہ میرے عمل سے اللہ کے محبوب ناراض ہو گئے. اب سنی حضرت عمر نے کیا جواب دیا، فرمایا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ورسولا. اللہ کے محبوب آپ کیوں پریشان ہو گئے، آپ مجھ سے کیوں ناراض ہو گئے؟ میں اپنا عقیدہ بیان کرنا چاہتا ہوں، میں اللہ کو رب ماننے پہ راضی ہوں، اللہ کو رب ماننے پہ. وبالاسلام دینا، میرا دین تبدیل نہیں ہوا، اسلام میرا دین ہے، اور آپ کو اللہ کا آخری نبی سچا رسول مانتا ہوں. لیکن قرآن کے ہوتے ہوئے تورات کی اب ضرورت نہیں ہے، نبی کے ہوتے ہوئے کسی اور ذلی بروزی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے شاعر کہتا ہے فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُزْهَرْنَ أَنْوَارُهَا لِلنَّاسِ فِي الظُّلَمِ فَاقَ النَّبِيِّنَ فِي خَلْقٍ وَفِي خُلُقٍ. اس جملے پہ تھوڑی سی بات کر لوں، اللہ کا محبوب تخلیق میں بھی اعلیٰ، اخلاق میں بھی. اللہ کے محبوب کی تخلیق بھی بے مثال، آپ پیدا ہوئے تو مختون پیدا ہوئے، ختنے کی ضرورت پیش ہے. اللہ اکبر. اللہ کے محبوب تخلیق میں بھی اعلیٰ، تخلیق میں بھی بے مثال، اور اخلاق میں بھی. آپ کے اخلاق اتنے اعلیٰ کہ قرآن بول پڑا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. خلق عظیم کا پیکر آمنہ کا لال صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ فرماتے ہیں میرے محبوب فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. میرے لاڈلے پیغمبر، اللہ کی رحمت میں سے یہ کہ ہم نے آپ کو نرم خو بنایا. ہم نے آپ کو کہ خو سخت چنگی نہیں ہوگی، اچھا خو نرم اچھی ہوگی. آتے ہیں جن کا جی خو بھی سخت ہے جی، ان کے گھراں ہے مار آیا تھا جی کے گھراں ہے نا، خوئیاں ذرا نرم کرو، نرم خو. چوسی اس پیغمبر دا نام کہندے ہو کہ جس دی خو سخت نہ سی، کیا سی؟ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، خطا کار سے در گزر کرنے والا، بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا، مفاسد کو زیروں زبر کرنے والا، قبائل کو شیروں شکر کرنے والا. جس نے قبیلوں میں توڑ پیدا نہیں کیا، جوڑ پیدا کیا ہے. قوموں کے نام سے لوگوں کو لڑایا نہیں ہے، قومیت کے نام سے لوگوں کو لڑایا نہیں ہے. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. جس صف میں عبد الرحمن ابن عوف جیسا مالدار صحابی کھڑا ہے، اسی صف میں حبشے کا کالا بلال بھی کھڑا ہے. یہ پیغمبر کی تعلیمات ہیں، پیغمبر کی اخلاق. خلق عظیم کا پیکر، ایک دیہاتی صحابی حضور کی خدمت میں دیہات کا ساگ وغیرہ لے آتا. جس طرح دیہات ہیں لوگ ساگ چھوڑ کے آن چھوڑ دیں نا، سبزی آن کے دے چھوڑ دیں، تو قاری صاحب خوش ہوتے ہیں کہ مرے شاگرد مرے سے سبزی کہن کیا ہے، اللہ دے محبوب بھی خوش ہوتے ہیں. تو ساگا بچہ یہ ہاتھ مارن کہ مرے صحابی کتنا مرے نال پیار کر دے کہ دیہات کا ساگ مرے سے کہن کیا ہے. پھر اللہ کے محبوب اسے بازار لے جاتے، اسے بازار کی چیزیں خرید کے دیتے. ایک دن آیا بغیر اطلاع دیے واپس چلا گیا. رسول اللہ نے پوچھا کدھر گیا وہ میرا صحابی، مجھ سے پیار کرنے والا، مجھ سے محبت کرنے والا. اللہ اکبر. ساتھیوں نے بتایا وہ بازار کی طرف چلا گیا. رسول اللہ نے پیچھے دوڑ لگائی، جا کے دیکھتے کیا ہے، دکان پہ کھڑا سودا خرید رہا ہے. آپ نے ایک بے تکلف دوڑ